نحمده ونصلي ونسلم على خاتم النبيين. قبر برا حاضری کا فائدہ. مکتبۃ المدینہ کی کتاب شرح الصدور اردو پیج نمبر 389 پر ہے. حضرت سیدنا سفیان بن عیینہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، میرے والد ماجد کا انتقال ہوا تو میں نے بہت زیادہ گریہ وزاری کی، نے خوب رویا دھویا اور روزانہ ان کی قبر پر حاضری دینے لگا. پھر آہستہ آہستہ اس میں کچھ کمی آ گئی تو والد محترم خواب میں تشریف لائے اور فرمایا، بیٹا میرے پاس آنے میں کس وجہ سے سستی کرنے لگے ہو؟ میں نے عرض کی، آپ کو میرے آنے کا علم ہو جاتا ہے؟ فرمایا، ہاں بیٹا تم جب بھی آتے ہو مجھے علم ہو جاتا ہے اور میں تمہیں دیکھ کر خوش ہوتا ہوں اور میرے پڑوسی بھی تمہاری دعا کے سبب خوش ہوتے ہیں. بس اس کے بعد میں نے کثرت سے والد ماجد کی قبر پر جانا شروع کر دیا. پیارے پیارے اسلام بھائیو، اپنے فوت شدہ رشتہ داروں کی قبروں پر حاضری دے کر فاتحہ ہو ایصال ثواب اور دعا کا معمول بنانا مفید ہے. ایسا کرنے سے جو دنیا سے رخصت ہوئے انہیں ثواب ملنے پر خوشی ہوتی ہے اور زندوں کے پاس بھی ثواب باقی رہتا ہے، یعنی ایصال ثواب کرنے والے کا ثواب کم نہیں ہوتا، اس کا اپنا ثواب باقی رہتا بلکہ بڑھتا ہے. سگے مدینہ احمد الیاس عطار قادری رضوی وفیان کی جانب سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مجھے یہ افسوسناک خبر ملی کہ صاحب زادہ حضرت مولانا مفتی پیر طیب الرحمن قادری ہزاروی صاحب، صاحب زادہ حضرت پیر قاسم صاحب، صاحب زادہ حضرت پیر رضا المصطفیٰ صاحب، صاحب زادہ طاہر قادری صاحب، صاحب زادہ حضرت مولانا زاہد کریم قادری صاحب اور صاحب زادہ عبد الرحمن صاحب کے ابو جان بہرا شریف ہری پور ہزارہ کے عظیم روحانی پیشوا حضرت الحاج پیر محب الرحمن ہزاروی المعروف قبلہ چن پیر قادری صاحب 15 شعبان 1444 کے مطابق 8 مارچ 2023 کو 79 سال کی عمر میں انگلینڈ میں وفات پا گئے. انا للہ وانا الیہ راجعون. تمام سوگواروں سے تعزیت کرتا ہوں، صبر و ہمت سے کام لینے کی تلقین. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی خاتم النبی جی یا رب المصطفیٰ جل جلالہ وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. حضرت الحاج پیر محب الرحمن ہزاروی المعروف قبلہ چن پیر قادری صاحب کو غریق رحمت فرما. یا رب العزت انہیں اپنے جوار رحمت میں جگہ عنایت فرما. یا ارحم الراحمین، آئے سب سے بڑھ کر رحم فرمانے والے، ان کی قبر جنت کا باغ بنے، رحمت کے پھولوں سے ڈکے، تعد نظر وسعت پائے. یا رب المصطفیٰ نور مصطفیٰ کا صدقہ ان کی قبر تاشر جگمگاتی رہے. روشن کر قبر بے کسوں کی، اے شمع جمال مصطفیٰ تاریکی گور سے بچانا. اے شمع جمال مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یا غفار الذنوب، اے گناہوں کی مغفرت فرمانے والے، مرحوم کو بے حساب مغفرت سے مشرف فرما کر انہیں جنت الفردوس میں اپنے پیارے پیارے آخری نبی مکی مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پڑوسی بنا. یا اللہ پاک تمام سوگواروں کو صبر جمیل اور صبر جمیل پر اجر جزیل مرحمت فرما. یا ذل جلال و کرام، اے عظمت و عزت والے، میرے پاس جو کچھ ٹوٹے پھوٹے اعمال ہیں اپنے کرم کے شایا نشان ان پر اجر عطا فرما. یہ سارا اجر و ثواب جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کو عنایت فرما. وسیلہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ سارا ثواب مرحوم حضرت الحاج پیر محب الرحمن ہزاروی المعروف قبلہ چن پیر قادری صاحب سمیت ساری امت کو عنایت فرما. اللہم آمین بجائے خاتم النبیین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. بے حساب مغفرت کی دعا کا ملتجی ہوں. 28 شعبان شریف 1444 مطابق 21 مارچ 2023 کو یہ پیغام ریکارڈ کیا. صلوا علی الحبیب صلی اللہ علی محمد.